Welcome my YouTube channel, watching of the full video and subscribe my channel. Thank you. आज की वीडियो में मैं आपके लिए बेहतरीन डिज़ाइन और बेहतरीन आइडियाज़ लाया हूँ। ऐसे खूबसूरत डिज़ाइन और ख़ूबसूरत आइडियाज़ जो कि बेहतरीन होम ऑफिस आइडियाज़ जो आप काम करते वक्त आपको मुतासर करते हैं, आप पुरजोश होंगे काम पर जाने के लिए। अगर आप घर से काम करते हैं तो आप जानते हैं फिनिक्शन वर्क स्पेस का होना एक ज़रूरत है, लेकिन फिनिक्शन का मतलब गैर सजीला होना नहीं है। सबके बाद क्या आप अपने काम की जगह से मुतासर नहीं होना चाहते? अगर आप अपनी जगह को अपडेट करना चाहते हैं तो इन 5 हैरत अंगेज़ दफातर के अलावा अपनी तख्लीकी कप को इन तमाम तर अल्हाम से भरने के लिए न देखें जिसकी आपको ज़रूरत हो सकती है। कुछ सादा इस्लाहात दिखाते हैं, जैसा कि एक आरामदा कमरे के लिए फार्म हाउस के सजावट के खूबसूरत आइडिया शामिल करना जिसमें आप काम करना पसंद करेंगे। DIY की तरफ माइल हेलो हिटने के काबिल दीगर वॉलपेपर लहजे वाली दीवार के लिए कुछ ज़्यादा ही दिलचस्प है। झैल में से मुंतखब करने के लिए बहुत सारे मुख्तलिफ प्रोजेक्ट्स मौजूद हैं और हम ज़मानत देते हैं कि आपको फार्म हाउस के अंदाज के अपने वर्सन में फ़िट होने के लिए एक मिल जाएगा। और अगर आप को अभी भी थोड़ा स्वाद की ज़रूरत है तो हमारे डिस्क प्लान्स चेक कीजिए। जब आपकी मेज़ काफ़ी बसरी असर फराहम करती है तो कोई भी जगह बहुत छोटी नहीं होती। हमें शमालिया कैरोलिना के एक देहाती पहाड़ी घर में इस डिस्क का तरीका पसंद है। मैं ये मेज़ हमारे कुछ पसंदीदा मजमूओं की नुमाइश के लिए और लिखने के लिए काफ़ी जगह फराहम करती हैं। आपको यहाँ कोई खड़ा मेज़ नहीं मिलेगा। टेक्सास के इस फार्म हाउस में लाया जाने वाली इस अच्छी डिस्क की वजह से हमें हमेशा रहना पसंद है। एक मेज़ के तौर पर इस्तेमाल होने वाली सालमन की रंगत वाली मेज़ और एक पुराना चर्च व्यू जिसमें पंखों से नीचे तकियों से लेस है, मंसफ़ी और नेल के फ्लोरिडा के दफ्तर की जीनत है। बयान साजी के टुकड़े ख़ानदानी वरासत से लेकर थ्रोबैक फिक्सचर तक कोले आइलैंड ऑफ जिंक इन दी ट्रंक में मुतालिया का इलाका देते हैं। मेक्सिको में उठाए गए एक टेक्सेड फीजेंट और गुलदस्ते पीतल के लैंप पर एक क्लब के साथ लूना और पॉल फरीन के 1790 की दहाई के न्यूयॉर्क के फार्म हाउस में कदीम सेक्रेटरी में देहाती तत्हीर का एहसास पैदा करते हैं। मेरी मूस के शिकागो के घर में काम की जगह विंटेज फाइंटर्स जैसे गुड़िया घर और पुराने मेल बॉक्स को दफ्तरी लवाजमात के तौर पर दिखाकर अपना मुनफरिद एहसास दिलाता है। नीले रंग की लैंप्स कमरे को एक मरबूत तालू में इकट्ठा करते हैं। दफ्तरी नोक के लिए इस आइडिया के साथ किसी भी जगह को मनी वर्क स्टेशन में तब्दील करें। ख़ानदानी कमरे में इस डिस्क के साथ अपना काम करवाते हुए आप कार्रवाई की मेज में रह सकते हैं। छोटी सी मेज़ को अपने डिज़ाइन वारे शुदा राउंड टॉप टेक्सास कॉटेज में 2 हवादार खिड़कियों के दरमियान रखा। एक कदीम बेड स्प्रिंग रवायती मेमो बोर्ड में देहाती लेकर आती है। उम्मीद करता हूँ आज की वीडियो आपको पसंद आई होगी। थैंक यू। वेलकम माय यूट्यूब चैनल, watching of the full video and subscribe my channel. Thank you. आज की वीडियो में मैं आपके लिए बेहतरीन डिज़ाइन और बेहतरीन आइडियाज़ लाया हूँ।
ایسے خوبصورت ڈیزائن اور خوبصورت آئیڈیاز جو کہ بہترین ہوم آفس آئیڈیاز جو آپ کام کرتے وقت آپ کو متاثر کرتے ہیں، آپ پرجوش ہوں گے کام پر جانے کے لیے۔ اگر آپ گھر سے کام کرتے ہیں تو آپ جانتے ہیں فنکشن ورک اسپیس کا ہونا ایک ضرورت ہے، لیکن فنکشنل کا مطلب غیر سجیلا ہونا نہیں ہے۔ سب کے بعد کیا آپ اپنے کام کی جگہ سے متاثر نہیں ہونا چاہتے؟ اگر آپ اپنی جگہ کو اپ ڈیٹ کرنا چاہتے ہیں تو ان 5 حیرت انگیز دفاتر کے علاوہ اپنی تخلیقی کپ کو ان تمام تر الہام سے بھرنے کے لیے نہ دیکھیں جس کی آپ کو ضرورت ہو سکتی ہے۔ کچھ سادہ اصطلاحات دکھاتے ہیں، جیسا کہ ایک آرام دہ کمرے کے لیے فارم ہاؤس کے سجاوٹ کے خوبصورت آئیڈیاز شامل کرنا جس میں آپ کام کرنا پسند کریں گے۔ ڈی آئی وائی کی طرف مائل ہیلو ہٹنے کے قابل دیگر وال پیپر لہجے والی دیوار کے لیے کچھ زیادہ ہی دلچسپ ہیں۔ ذیل میں سے منتخب کرنے کے لیے بہت سارے مختلف پروجیکٹس موجود ہیں اور ہم ضمانت دیتے ہیں کہ آپ کو فارم ہاؤس کے انداز کے اپنے ورژن میں فٹ ہونے کے لیے ایک مل جائے گا، اور اگر آپ کو ابھی بھی تھوڑا سوا کی ضرورت ہے تو ہمارے ڈسک پلانس چیک کیجئے۔ جب آپ کی میز کافی بصری اثر فراہم کرتی ہے تو کوئی بھی جگہ بہت چھوٹی نہیں ہوتی۔ ہمیں شمالیہ کیرولینا کے ایک دیہاتی پہاڑی گھر میں اس ڈسک کا طریقہ پسند ہے۔ یہ میز ہمارے کچھ پسندیدہ مجموعوں کی نمائش کے لیے اور لکھنے کے لیے کافی جگہ فراہم کرتی ہے۔ آپ کو یہاں کوئی کھڑا میز نہیں ملے گا۔ ٹیکساس کے اس فارم ہاؤس میں لایا جانے والی اس اچھی ڈسک کی وجہ سے ہمیں ہمیشہ رہنا پسند ہے۔ ایک میز کے طور پر استعمال ہونے والی سالمن کی رنگت والی میز اور ایک پرانا چرچ پیو جس میں پنکھوں سے نیچے تکیوں سے لیس ہے، منصفی اور نیل کے فلوریڈا کے دفتر کی زینت ہے۔ بیان سازی کے ٹکڑے خاندانی وراثت سے لے کر تھرو پیک فکسچر تک کولے آئلینڈ آف جنک ان دی ٹرنک میں مطالعہ کا علاقہ دیتے ہیں۔ میکسیکو میں اٹھائے گئے ایک ٹیکسیڈرمڈ فیزنٹ اور گلدستے پیتل کے لیمپ پر ایک کلب کے ساتھ ڈونا اور پال فرین کے 1790 کی دہائی کے نیو یارک کے فارم ہاؤس میں قدیم سیکریٹری میں دیہاتی تطہیر کا احساس پیدا کرتے ہیں۔ میری موس کے شکاگو کے گھر میں کام کی جگہ ونٹیج فائنڈز جیسے گڑیا گھر اور پرانے میل باکس کو دفتری لوازمات کے طور پر دکھا کر اپنا منفرد احساس دلاتا ہے۔ نیلے رنگ کی لیمپس کمرے کو ایک مربوط تالو میں اکٹھا کرتے ہیں۔ دفتری نوک کے لیے اس آئیڈیا کے ساتھ کسی بھی جگہ کو منی ورک سٹیشن میں تبدیل کریں۔ خاندانی کمرے میں اس ڈسک کے ساتھ اپنا کام کرواتے ہوئے آپ کارروائی کے بیچ میں رہ سکتے ہیں۔ چھوٹی سی میز کو اپنے تزئین و آرائش شدہ راؤنڈ ٹاپ ٹیکساس کاٹیج میں 2 ہوا دار کھڑکیوں کے درمیان رکھا۔ ایک قدیم بیڈ اسپرنگ روایتی میمو بورڈ میں دیہاتی لے کر آتی ہے۔ امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ تھینک یو۔ ویلکم مائی یوٹیوب چینل، واچنگ آف دا فل ویڈیو اینڈ سبسکرائب مائی چینل۔ تھینک یو۔ آج کی ویڈیو میں آپ کے لیے بہترین ڈیزائن اور بہترین آئیڈیاز لایا ہوں۔ ایسے خوبصورت ڈیزائن اور خوبصورت آئیڈیاز جو کہ بہترین ہوم آفس آئیڈیاز جو آپ
کام کرتے وقت آپ کو متاثر کرتے ہیں، آپ پرجوش ہوں گے کام پر جانے کے لیے۔ اگر آپ گھر سے کام کرتے ہیں تو آپ